बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और मेरी आज की वीडियो उन ख़वातीन के लिए है जो कुछ करना चाहती हैं, इंटरनेट से पैसे कमाना चाहती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो थक गई हैं मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस को देख देख के और उनको समझ नहीं आ रही कि इंटरनेट से आखिर पैसे कमाने कैसे हैं। तो मैं आज उन अपनी बहनों, बेटियों और ख़वातीन को जो घर बैठकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती हैं, उनके लिए कुछ रास्ता दिखाने की कोशिश करूंगा। लेकिन सबसे पहले उनको मैं ये ज़रूर कहूँगा, भाई आपने कहीं पर किसी किस्म की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। बहुत सारे यहाँ पर ऐसे फेक एप्लीकेशंस हैं, फेक गेम्स हैं, या आपको ये लालच देंगे कि घर बैठ के आप असाइनमेंट करें, घर बैठ के आप ट्यूशन पढ़ाएं, उसके रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ये करना पड़ेगा, या घर बैठ के आप एड्स देखें, एड्स देख के आप पैसे कमा सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ आपको लालच देकर, धोखा देकर आपसे पैसे हथियाने के काम है। लिहाजा कहीं पर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, ये बात पल्ले बांध लें। और कहीं पर भी आपने लालच में नहीं आना, धोखे में नहीं आना। ये सब चीज़ें फ्रॉड हैं। अब अगर आपने पैसे कमाने हैं तो कमाने कैसे हैं? देखिए, हमारी ख़वातीन बाज़ औक़ात बहुत सारे काम खुद कर सकती हैं। मिसाल के तौर पे बहुत सारी ख़वातीन हैं जो फ्रोज़न आइटम जो हैं, खाने की जो आइटम्स हैं, जैसे बर्गर्स हो गए, जैसे कोई रोल हो गए, इस किस्म की बेशुमार चीज़ें हैं, वो बना सकती हैं। वो बनाती हैं, लोगों को बताती हैं, लेकिन उनकी सेल नहीं होती। बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो होममेड फ़ूड बनाकर सप्लाई करने की कोशिश करती हैं या कर सकती हैं, लेकिन वो भी सक्सेसफुल नहीं होती। बहुत सारी ख़वातीन हैं जो होम डेकोर का काम कर सकती हैं, बहुत सारी ख़वातीन हैं जो केक बना सकती हैं। इस तरह बेशुमार हुनर इनके पास होते हैं, लेकिन मसला यहाँ आता है कि वो चलता नहीं है, ऑर्डर्स नहीं मिलते, ये मसला है। तो आप ये जहन में रखें कि आपके पास कोई ना कोई हुनर तो होना चाहिए। चाहे आप अच्छा केक बना सकती हैं, कोई अच्छी फ्रोज़न आइटम बना सकती हैं, या घर में बच्चों को ऑनलाइन पढ़ा सकती हैं। तो उसके लिए आपको सब चीज़ों के साथ साथ स्किल्स भी आनी चाहिए। स्किल्स क्या? देखें, जब आपने सब चीज़ें सीख ली, कोई आपका घर का दरवाज़ा के नॉक नहीं करेगा कि हमने ये काम करना है। आपको अपनी चीज़ों की तशहीर करनी पड़ेगी, लोगों को उसके बारे में बताना पड़ेगा। और यही वो की पॉइंट है जो ख़वातीन नहीं समझती। वो सीखती हैं, यूट्यूब से सीखती हैं, सीख के कोशिश करती हैं इंटरनेट से ऑर्डर्स लेने की, लेकिन मिलते नहीं हैं। देखें, इसके लिए ना कुछ आपके पास स्किल्स भी होनी चाहिए। स्किल क्या? बेसिक ग्राफिक डिज़ाइनिंग की स्किल तो आपके पास होनी ही चाहिए, ताकि आप जो भी काम करती हैं, चाहे आप खाना पकाती हैं, चाहे आप कोई सिलाई वगैरह का काम अच्छा करती हैं, चाहे आप केक बनाती हैं, अपने काम के बारे में लोगों को बताने के लिए आपके पास एक ऐसा हुनर होना चाहिए कि आप अच्छी एक पोस्ट बना सकें, एक अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनिंग के ज़रिए अपने लिए एक ऐड बना सकें। वो आपको आना चाहिए। जब तक आप गुड लुकिंग, आई कैचिंग ऐड नहीं बनाएंगे, आप लोगों तक अपना पैगाम दुरुस्त तरीके से नहीं पहुंचा सकते। भाई, जब आपकी कुछ चीज़ खाएगा तो पता लगेगा ना वो टेस्टी है कि नहीं है, लेकिन उस तक पैगाम पहुंचाना पहले ज़रूरी है। हमारे अक्सर एक टीचर थे, वो कहा करते थे कि आपकी जो प्रोडक्ट है वो कितनी भी जानदार क्यों ना हो, कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, लेकिन उसकी अगर पैकिंग अच्छी नहीं होगी, उसकी जो आप समझ लें कि जो कवर अच्छा नहीं होगा या फटा पुराना होगा, तो लोग उसको बाय नहीं करेंगे। इसी तरह अगर आपकी प्रोडक्ट में जान कम है, प्रोडक्ट कम मेयारी है, लेकिन उसकी पैकिंग बहुत खूबसूरत है, पैकिंग बड़ी जानदार है, लोगों तक आपने उसका पैगाम पहुंचा दिया है, तो लोग उसको परचेज़ कर लेते हैं। तो ये सेकंड मरहला है कि आपकी प्रोडक्ट में कितनी जान है। पहला मरहला तो ये आता है ना कि आपने लोगों तक उसका पैगाम पहुंचाना है। और पैगाम पहुंचाने के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप एक गुड लुकिंग, आई कैचिंग अपनी पोस्ट डिज़ाइन करें और उसको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करें। अब उसके लिए करना क्या होता है? आपके पास एक फ़ेसबुक का पेज होना चाहिए, आपके पास इतनी स्किल होनी चाहिए कि आप अपना एक बिज़नेस का फ़ेसबुक पेज बना सकें। अगर आपको नहीं पता कि फ़ेसबुक का बिज़नेस पेज कैसे बनाते हैं, उसकी सेटिंग कैसे करते हैं, तो आप सिंपली हमारे यूट्यूब के चैनल पे जाएं, वहाँ पर आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करें या कोर्सेज़ पे क्लिक करें। वहाँ फ़ेसबुक का पूरा जो कोर्स है वहाँ पड़ा हुआ है, फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ा हुआ है, जहाँ पे आपको बताया जाएगा पेज कैसे बनाना है, उसकी सेटिंग कैसे करनी है, उन चीज़ों को प्रमोट कैसे करना है। इसी तरह सेकंड काम ये करना होता है कि आपने फेसबुक पर मुख्तलिफ़ किस्म के ग्रुप्स को ज्वाइन करना होता है।
اور وہ ایسے گروپس ہونے چاہیے جو پبلک ہونے چاہیے، ان میں کافی زیادہ ممبرز ہوں اور اس میں آپ کو پوسٹ کرنے کی اجازت ہو۔ وہ بھی ظاہر ہے محنت کر کے ہی آپ تلاش کریں گے نا۔ جب آپ اپنا ایڈ یا پوسٹ بنائیں گے اور اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے پیج پہ لگائیں گے، اور اس کو پیج پہ لگانے کے بعد آپ مختلف گروپس میں شیئر کرنا شروع کر دیں گے۔ اور یہ آپ نے ٹیکنیک استعمال کرنی ہے کہ آپ کے پاس کم از کم 12 سے 15 ایسے گروپس ضرور ہونے چاہیے جہاں پر ہزاروں میں ممبرز ہوں اور اس میں پبلکلی آپ کو اویلیبل ہوں اور وہاں پر آپ کو پوسٹ کرنے کی اجازت ہو۔ اس پہ ڈھونڈنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ جب آپ 15 سے 20 گروپس ایسے ڈھونڈ لیں گے یا ڈھونڈ لیں گی تو اور اس میں روزانہ کی بنیاد پر آپ نے ایک پوسٹ ضرور شیئر کرنی ہے اور 1 مہینہ آپ نے شیئر کر کے دیکھنی ہے۔ آپ دیکھیں گے آپ کا ایک پیسہ بھی نہیں لگے گا اور آپ کی انکوائریز آنی شروع ہو جائیں گی، آپ کو لوگ پوچھنا شروع ہو جائیں گے اور وہاں سے آرڈرز ملنا شروع ہو جائیں گے۔ آرڈرز آپ نے لینے ہیں، سمپلی آپ نے فیس بک پر جانا ہے، وہاں پر چیزیں شیئر کرنی ہیں، آپ نے انسٹاگرام پہ چیزیں شیئر کرنی ہیں، آپ نے لنکڈ ان پر چیزیں شیئر کرنی ہیں، اسی طرح واٹس ایپ کے مختلف گروپس ہیں وہاں پر شیئر کرنی ہیں، آپ نے واٹس ایپ کا سٹیٹس لگانا ہے، اس پہ شیئر کرنی ہے اور 1 مہینہ پورا آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ اور اگر آپ تھوڑا افورڈ کرتی ہیں اور آپ کے پاس کوئی ایسی پیسوں کی ارینجمنٹ ہے کہ تھوڑا بہت آپ فیس بک پہ پے کر سکیں، تو آپ پیڈ پروموشن بھی کروا سکتی ہیں۔ یعنی سوشل میڈیا مارکیٹنگ اگر آپ خود سیکھ لیں تو یہ کام آپ اپنے لیے بھی کر سکتی ہیں اور اپنا پیغام دوسروں تک آسانی سے پہنچا سکتی ہیں۔ اس کے لیے ظاہر ہے فیس بک کو تھوڑا بہت آپ کو پے کرنا پڑتا ہے، کتنا کرنا پڑتا ہے وہ بھی آپ کی مرضی پہ ہے۔ آپ چاہے 300 روپے ڈیلی کر دیں پے، 500 روپے ڈیلی کر دیں، 1000 روپے ڈیلی کر دیں، تو کم از کم 6-7 دن کے لیے آپ کو ایڈ بھی چلانا چاہیے۔ اگر آپ کو چلانا نہیں آتا تو اس کا پورا کورس بھی ہمارے یوٹیوب کے چینل پہ پڑا ہوا ہے جہاں سے آپ سیکھ کر خود بھی اپنا ایڈ چلا سکتے ہیں یا چلا سکتی ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے۔ اصل خرابی کہاں پہ ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ نمبر 1، ہماری خواتین کو اویئرنیس نہیں ہے۔ وہ سمجھتی ہیں کوئی ایسی چیز مل جائے جس سے ہم ایڈ دیکھنا شروع کر دیں یا کچھ سروے فل کرنا شروع کر دیں یا گھر پہ بیٹھ کے اسائنمنٹس دینا شروع کر دیں، بنا کے دینا شروع کر دیں، کنٹینٹ لکھنا شروع کر دیں اور ہمیں پیسے آنا شروع کر دیں۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے، اور جو بھی ہے فراڈ ہے۔ کہیں پر آپ نے کوئی رجسٹریشن کے لیے یا کسی بھی قسم کی چیزوں کے لیے پیسے نہیں دینے۔ اور بہت سارے لوگ آپ کو یہ بھی کہیں گے، میسیجز کر کے کہیں گے کہ ہمارے پاس یہ آن لائن ورک اویلیبل، آپ ہمارے پاس آئیں، اس پر بھی آپ نے کانٹیکٹ نہیں کرنا۔ اور اگر آپ کو کچھ لوگ مختلف قسم کے پلیٹ فارمز پہ کہیں گے کہ وہاں پر آ جائیں، تو آپ نے وہاں پر بھی جا کے ان سے گفتگو نہیں کرنی، کیونکہ الٹیمیٹلی ان کا گول یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی بہانے سے آپ سے پیسے ہتھیائیں۔ تو اس چکر میں آپ نے نہیں پڑنا۔ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی کوئی پروڈکٹ سیل کرنی ہے، چاہے وہ آپ خود بناتے ہیں، مینوفیکچرر ہیں، یا کسی جگہ سے لے کر بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے اپنا فیس بک کا پیج بنانا ہے پروفیشنلی، اور اپنی اچھی پوسٹ بنانی ہے۔ اور اس کے لیے ڈیفینیٹلی آپ کو 2 چیزیں چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو سوشل میڈیا مارکیٹنگ کیا ہے، اور گرافک ڈیزائننگ کا بیسک ہاؤ نو ہونی چاہیے۔ دونوں کورسز ہمارے پاس یوٹیوب پہ فری پڑے ہوئے ہیں، یہ کورس کرنے ہیں۔ پھر آپ کے پاس جو بھی ہنر ہے، آپ نے بس لوگوں کو اس کے بارے میں بتانا ہے، لوگوں تک پیغام پہنچانا ہے۔ بہت ساری خواتین تو ایسا بھی کرتی ہیں کہ لاہور سے ہول سیل کی مارکیٹ سے یا اسلام آباد سے یا کسی بھی جگہ سے آپ جہاں آپ قریب جو شہر پڑتا ہے، ہول سیل کی مارکیٹس تقریباً ہر جگہ پہ ہیں، کراچی، اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی، ہر جگہ۔ وہاں سے کوئی پروڈکٹ لے لیتی ہیں اور اس کی پروموشن کرنا شروع کر دیتے ہیں فیس بک پہ، اور وہ چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن بات کہاں پر پہنچتی ہے؟ بات پہنچتی ہے کہ آپ کتنے اچھے طریقے سے اپنی چیزوں کو، اپنی مینوفیکچرنگ کو، اپنے برانڈ کو، اپنی سروسز کو لوگوں تک اس کا پیغام پہنچانا ہے آپ نے۔ یہاں پر غلطی ہوتی ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ لوگ سیکھ لیتے ہیں، صرف کام تلاش کرتے ہیں، اپنا کوئی بھی ان کے پاس نہ کوئی چیز کا سیمپل ہوتا ہے، نہ ان کے پاس کوئی اس قسم کا پلیٹ فارم ہوتا ہے کہ جہاں پر وہ چیزیں اپنی شیئر کر سکیں، نہ ان کے پاس یہ گرپ ہوتی ہے، نہ ابیلٹی ہوتی ہے کہ وہ اچھی پوسٹ بنا سکیں، جس کی وجہ سے پھر وہ کامیاب نہیں ہوتے۔ لہٰذا کچھ بھی کریں، گرافک ڈیزائننگ کی بیسک چیز ضرور سیکھیں، سوشل میڈیا مارکیٹنگ پر توجہ دیں، اور پھر جو مرضی بیچیں، لوگوں تک پیغام پہنچائیں۔ آپ یقین مانیں آپ کی ہر چیز بکے گی۔ اس چیز کو پلے باندھ لیں اور کہیں انویسٹمنٹ نہیں کرنی۔ اگر آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہیں تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور جو لوگ ہمارے ساتھ نئے ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، تاکہ ہمارا یہ سلسلہ جو ہے گفت و شنید کا، یہ آپس میں چلتا رہے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن آتا ہے تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، ہم اس کو رپلائی کرنے کی بھی پوری کوشش کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔